الذين فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. وكفى بالله شهيدا. والذين معه أشداء
صاحب سے گزارش کروں گا ابھی تشریف فرما رہے تھے اور ترتیب کے اعتبار سے جن آیات کا جناب قبلہ قاری صاحب نے انتخاب کیا ایک بڑا خوبصورت عقیدہ ہمیں عطا فرمایا. اولیاء کرام کا ذکر کرتے ہوئے کہ وہ اپنے اللہ کی کرم نوازی سے مہربانی سے انہیں دو سند نصیب ہیں, ایک تو وہ لا خوف ہیں اور انہیں کسی قسم کا حزن نہیں. اولیاء کرام کا ذکر کرتے ہوئے صحابہ اکرام کی عادات اور صحابہ اکرام کے اوصاف کے حوالہ سے آیات کا انتخاب کیا کہ وہ آپس میں اتنے نرم خو ہیں, اتنے مشفق و مہربان ہیں, تو اسی درجہ وہ دشمنوں سے, وہ کفار سے متشدد بھی ہے. اور پھر ذکر کرتے ہوئے بعثت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہوگا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رسالت, آپ کی رسالت کا ذکر کرتے ہوئے آپ نے اپنے خوبصورت آواز و انداز اور کلام کو مکمل کیا. اور عقیدہ اس سے کیا ملتا ہے کہ اب قیام قیامت تک جس کو بھی نبی کا فیض چاہیے انہیں چاہیے کہ وہ اولیاء کرام کے دامن سے وابستہ ہوں, کیونکہ اب تقاضائے وقت اور تقاضائے ضرورت یہ ہے کہ جسے بھی فیض نبی چاہیے وہ کسی ولی کے دامن سے وابستہ ہو. اور ولی ہیں جو صحابہ کرام کے دربار مقدس اور ذوات مقدس سے متصل کرتے ہیں. نقشبندیہ سلسلہ حضرت سیدنا صدیق اکبر سے اور باقی تینوں سلسلوں کو فیض مولا علی سے نصیب ہوتا ہے. اب یہی تسلسل ہے کہ ولی علی تک لے جاتے ہیں اور علی نبی کے قدموں تک لے کر جاتے ہیں. اب جس کو بھی فیض نبوت چاہیے اسے ولا کے دروازہ سے گزر کر جانا پڑے گا,
تو بڑے خوبصورت انداز میں آیات کا انتخاب کرتے ہوئے آپ نے ہمیں خوبصورت لب و لہجہ میں اللہ کا پاک کلام سنایا۔ اب جناب محترم راو امجد علی صاحب، آپ کی یہ خواہش بھی ہے اور احباب کی اس میں فرمائش بھی شامل ہے کہ جہاں قبلہ قاری صاحب نے قرآنی آیات کے ذریعے سے ہمیں نعت رسول سنائی، وہاں اردو پنجابی میں بھی نعت رسول ہمیں عطا فرمائے۔ تو آپ حضرات سے گزارش کروں گا، انتہائی عقیدت سے، محبت سے درود و سلام بآواز بلند پڑھیے، گزارش کروں گا قبلہ قاری کرامت علی نقیمی صاحب کی خدمت میں کہ جناب من نعت رسول مقبول اردو پنجابی عطا کرتے ہوئے ہماری سماعتوں کو مزید معطر اور منور فرمائے۔ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ صد لون سرکار مدینے، صد لون سرکار مدینے، سن لے میری عرضہ، جے رب سن لے میری عرضہ، جے رب سن گزار مدینے، آوے آگن ہار مدینے، صد لون سرکار مدینے، صد لون رب آنکھیں رب میں بخش دیا گا، جے آ جاون گناگار مدینے، آ جاون گناگار مدینے، آ ہر واری مینو رو دیا چھڈ کے، ہر واری
ہر باری مینو رو دیا چھڑ کے ٹر جاندے نے یار مدینے ٹر جاندے نے یار مدینے سرکار مدینے صد لوڑ
قاری صاحب سے گزارش کروں گا ابھی تشریف فرما رہیے گا. حضرات گرامی قادر جن سرفرازیاں بخش رہے تھے. سرکار کے دربار کا ذکر راگ درباری میں ہو رہا تھا اور عزیزان محترم یہ درباری کا مفہوم بھی بڑا عجیب ہے کہ جب تک در والوں کی باری مکمل نہ ہو اس وقت تک کسی کی باری نہیں آتی. پہلے در والوں کی باری پھر کسی اور کی باری اور پھر سرکار کے دربار کا ذکر اور راگ درباری میں. ہر چند کے یہ درباری کا وقت نہیں لیکن نعت نبی کا وقت یہ ہے کہ پڑھنے اور سننے والے کو یک لخت کر دیتا ہے اور اس وقت تک دو لخت نہیں ہوتا کہ جب تک سینہ بے کینہ نہ ہو جائے اور شہر یار مدینہ کی محبت کا مدینہ نہ ہو جائے. بڑے خوبصورت انداز میں جناب قبلہ قاری کرامت علی نقیب صاحب تلاوت و نعت سے نواز رہے تھے. میں آج کی اس بزم میں تشریف فرما جناب واجب القدر میاں خلیل صاحب سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور اراکین بزم نعت رحمت للعالمین نوشہرہ ورقہ کی طرف سے اہتمام کردہ یہ خوبصورت شیلڈ جناب قبلہ قاری کرامت علی نقیبی صاحب کی خدمت میں پیش فرمائے. قبلہ قاری صاحب سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور آج کی اس خوبصورت بزم کی طرف سے اہتمام کردہ یہ خوبصورت شیلڈ یہ خوبصورت یاداشت جناب قبلہ قاری کرامت علی نقیبی صاحب کی خدمت میں پیش فرما رہے ہیں جناب میاں خلیل صاحب. اللہ تعالیٰ آج کی اس محفل پاک کی برکت سے اس میں پڑھے جانے والے کلام کی برکت سے اللہ سب کے ظاہر و باطن کو سرکار کے ذکر سے منور فرمائے. آپ حضرات کے سامنے اگلی شخصیت کو دعوت دینے جا رہا ہوں لیکن چاہوں گا کہ آپ تمامی حضرات یک زباں ہو کر عقیدت اور محبت کے ساتھ کریم دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور ناز میں اس ذوق سے اس عقیدت سے اس محبت سے سبحان اللہ کا کلمہ نور بلند کریں کہ اگلے شناخوان رسول کے آنے تک کیفیت لطافت و حلاوت کی منزلوں سے گزرتی ہوئی مکین گنبد خضرہ کی حضور حضوری کی کیفیت لے کر واپس آئے. نعرہ رسالت. اچھا مرضی ہے آپ کی, ایک بار پھر نعرہ لگاتا ہوں, جواب دیجئے گا. نعرہ تکبیر. یا اللہ تیرے دربار میں عرض کرتا ہوں تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاہنے والے محبت کرنے والے عقیدت رکھنے والے مدینہ کی زیارت اور زیارت مدینہ کی تڑپ اور لگن سینے میں رکھنے والے مولا تیرے دربار میں تیرے پیارے محبوب کے نام کے وسیلہ سے مناجات و استغاثہ اور دہائی پیش کر رہے ہیں مولا, جو دونوں ہاتھ بلند کرتے ہوئے زور سینہ سے کام لیتے ہوئے اس نعرہ مستانہ کا جواب دیں. مولا جواب دینے والا تب تک نہ مرے جب تک جاگتی آنکھوں کے ساتھ گنبد خضرہ کی زیارت نہ کر لے. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, سیدی مرشدی, سیدی مرشدی, ہم اپنے نبی کے نعرہ رسالت. میرا جی کرتا ہے اگر طبیعت اجازت دوے تے دساں کی کرتا ہے, میرا جی کرتا ہے ہن میں چھیڑ دیاں کملی والے محبوب دے پیار دی کل. ایک مصرع میں کہتا تسی حسب توفیق اپنی اپنی جگہ تے سبحان اللہ کیا, پر اگلا مصرع کہہ رہے ہیں جن نے نہیں بھی کیا وہ بھی ضرور کرے, تے جے نہیں بھی کہندا ارادہ تے دل چ عہد کر لے وعدہ کر لے کہ سبحان اللہ نہیں کہنا, پر جے دے سینے چ سرکار دی محبت تے عشق زبان بولے نہ بولے سینے چ دل نکل کے بولے گا سبحان اللہ. ماشاءاللہ اللہ کے ذوق میں برتے عطا فرمائے. مصرع عرض کرتا ہوں میرا جی کرتا ہے ہن میں چھیڑ دیاں کملی والے محبوب دے پیار دی گل, آپ ہی آکھے گا سبحان اللہ چنگی لگ دیے جنوں سرکار دی گل. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. دو مصرے میں نے کہہ دیے, اب باقی دو مصرے ہیں, دو مصرے عقیدت میں اور دو مصرے عقیدے کی عرض کرنے جا رہا ہوں اور گفتگو تمام اگلی شخصیت آپ حضرات کے سامنے. میرا جی کرتا ہے ہن میں چھیڑ دیاں کملی والے محبوب دے پیار دی گل, آپ بھائی آکھے گا سبحان اللہ چنگی لگ دیئے جنو سرکار دی گل, اجمل او دے جمال دا ذکر کرا یا پھر کرا میں او دے کردار دی گل کہ اللہ کی میں حضور دا کیا موڑے, بھائی اللہ کی میں حضور دا کیا موڑے, او بھائی اللہ کی میں حضور دا کیا موڑے, کوئی موڑ دا ہے اپنے یار دی گل, اللہ کی میں حضور دا کیا موڑے,
کوئی موڑتا ہے اپنے یار دی گل؟ سرکار نے فرمایا میرے رب نے مجھ سے وعدہ کر رکھا ہے وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى کہ مجھے راضی کرنے کا عہد کر رکھا ہے، اعلان کر رکھا ہے۔ سرکار فرماتے ہیں میں اس وقت تک راضی ہی نہیں ہوں گا جب تک میری ساری امت بخشی نہ جائے گی۔ سرکار فرماتے ہیں میں اس وقت تک راضی ہی نہیں ہوں گا جب تک میری ساری امت بخشی نہ جائے گی، جب تک میری ساری امت بخشی نہ جائے گی۔ اگر آپ حضرات کی طبیعت اجازت دے تو ایک حدیث پاک کا تبرک آپ حضرات کو پیش کرتے ہوئے اگلے سناخانے رسول کی طرف بڑھنے جا رہا ہوں۔ اگر طبیعت اجازت دے تو ذوق سے کہیے سبحان اللہ۔ سرکار صحابہ کرام کی موجودگی میں فرماتے ہیں، حدیث پاک عرض کرنے جا رہا ہوں، سرکار نے فرمایا قابل رشک ہے ایمان ان لوگوں کا، صحابہ اکرام سے فرمایا قابل رشک ہے ایمان ان لوگوں کا۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا ماشاءاللہ، کیا کہنے، سرکار نے فرمایا کہ قابل رشک ہے ایمان ان لوگوں کا۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا سیدی کن کا؟ نبیوں کا؟ فرمایا نہیں۔ عرض کیا ہمارا کہ ہمیں آپ کا ظاہری دور نصیب ہے؟ فرمایا نہیں۔ فرمایا ان لوگوں کا ایمان قابل رشک ہے جو میرے دیدار کی ایک جھلک کے لیے اپنا تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار نظر آئیں۔ اگر آپ سے کہا جائے کہ آپ اپنی جان قربان کریں اس کے عوض، اس کے صلہ میں آپ کو نبی کا دیدار ملے گا، کون ہے جو جان کو قربان نہیں کرے گا؟ سبھی کریں گے، سبھی کریں گے۔ یہی تو ایمان والوں کی پہچان ہے، نعرہ نثار، جان و دل سب نثار کرتے ہیں، وہ خزاں کو بہار کرتے ہیں، ارے اور تو کچھ نہیں ہے دامن میں بس کملی والے سے پیار کرتے ہیں۔ تو سرکار نے فرمایا قابل رشک ہے ایمان ان لوگوں کا جو میرے دیدار کی ایک جھلک کے لیے اپنا تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار نظر آئیں گے۔ غازیان ملت میں جتنے بھی غازی گزرے ہیں، آپ حضرات کی نظر جملہ کرنے جا رہا ہوں، جتنے بھی غازی گزرے ہیں سب کا تعلق اہل سنت سے ہے۔ سرکار نے منتخب کر لیا، پسند کر لیا آپ کو اپنی غلامی کے لیے، اپنی ناموس پہ قربان ہونے کے لیے۔ غازی علم الدین شہید ہے تو سنی ہے، غازی عامر چیمہ شہید ہے تو سنی ہے، غازی ممتاز قادری سنی، غازی محمد صدیق قصور سنی، غازی مرید حسین چکوال سنی۔ سرکار نے فرمایا 73 ہوں گے، 72 جائیں گے دوزخ میں، ایک جائے گا جنت میں، اور ایک کون جائے گا جنت میں؟ اہل سنت۔ کون جائے گا جنت میں؟ اہل سنت۔ اب ایک جماعت اور ہے جو خود کو اہل سنت کہتی ہے، اہل سنت کون ہے؟ میری گفتگو تمام، آپ حضرات کو آج کس مذہب میں آنے کا اور بیٹھنے کا جاگنے کا مقصد بتانے جا رہا ہوں کہ اہل سنت کون ہے۔ جاننا چاہیں گے اہل سنت کون ہے؟ جاننا چاہیں گے؟ ذوق سے کہیے سبحان اللہ۔ اہل سنت کون ہے سنیے گا۔ جناب راؤ صاحب، دیگر حضرات جو سٹیج پر تشریف فرما ہیں، سامعین میں تشریف فرمائیں، میری گفتگو منزل کمال کے قریب تر، لیکن یہ حساس جملہ سنان سنانا کیجئے گا، بڑا قیمتی جملہ آپ کی نظر کرنے جا رہا ہوں۔ اہل سنت کون؟ اہل سنت کے حرف ہیں 6، اور اہل سنت کے 6 حرف بتاتی ہیں کہ اہل سنت کون۔ اہل سنت کا الف بتاتا ہے جو اللہ کی الوہیت پر ایمان رکھتا ہو، اہل سنت۔ اہل سنت کا ہے بتاتا ہے جو ہادی برحق محمد مصطفیٰ کو ماننے والا۔ اہل سنت کا لام بتاتا ہے جو لا ریب قرآن کو ماننے والا، اہل سنت۔ اہل سنت کا سین بتاتا ہے جو سابقہ نبیوں کو اور کتابوں کو ماننے والا، اہل سنت۔ اہل سنت کا نون بتاتا ہے جو کشتی نوح کے نوح خدا کو مانے، یعنی فاطمہ مرتضی حسین و حسن مجتبیٰ کو مانے، وہ اہل سنت۔ اور اہل سنت کا تے بتاتا ہے جو آسمان ہدایت کے ہر تارے کو مانے، یعنی ہر صحابی پیارے کو مانے، وہ اہل سنت۔ تو جن میں یہ چیزیں تمام مشترک پائی جائیں، سمجھئے وہ اہل سنت ہیں۔ آپ حضرات کے سامنے اگلے سناخان رسول کو پیر نصیر الدین نصیر چراغ گولڑا، آپ کے کلام سے متصل ہوتے ہوئے دعوتیں کلام دینے جا رہا ہوں۔
اگلے سراخانے رسول کو، آپ فرماتے ہیں کہ فلسفی تجھ کو ابس دن ہے اسے پانے کی، ہو چکا جب کہ تیری عقل کا سلطان معزول، دائیے مشرب توحید بھی یہ بات سنے، شاید آ جائے اسے راس یہ حروف معقول کہ صرف توحید کا شیطان بھی قائل ہے، مگر شرط ایمان ہے محمد کی اطاعت یہ نہ بھول، امر لازم ہے یہ ہر مرد مسلمان کے لیے، الفت آل نبی حرمت اتباع رسول۔ عزیزان من، آپ حضرات کے سامنے میں جس طرح خان رسول کو دعوت کلام دینے جا رہا ہوں، یہ گلدستہ نعت تمامی ہے، ان کا بڑی دیر سے انتظار لیکن اب ان کی حاضری فی الفور اور ہنگامی ہے، اور نام کے اعتبار سے محمد یوسف جامی ہے، تو جناب محمد